بس مولائے کائنات علی کی مدحت سرائی کر رہے تھے، توجہ ہے عزیزان محترم۔ ایسے بڑے مناظر کائنات کے اندر آ چکے ہیں جہاں مولائے کائنات کا تعارف خود جناب عباس نے کروایا۔ بہرحال میں ان کے لیے ایک شعر پڑھتا ہوں، پوری توجہ۔ اس سے قبل اپنے محترم شاعر جناب زاہد بھائی جلال پوری کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ آگے تشریف لے آئیں اور آپ حضرات بلند آواز سے صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ آ جائیں گھر، آ جائیں۔ ان کے حوالے کر دوں کہ شیخ جی بتلائیے محشر میں کیا لے جائیں گے۔ ایک مطلب پڑھتا ہوں کہ شیخ جی بتلائیے محشر میں کیا لے جائیں گے، ہم تو بچے ہیں بزرگوں کی دعا لے جائیں گے، ہم تو بچے ہیں بزرگوں کی دعا لے جائیں گے۔ ماشاءاللہ، آئیے اب گزارش کر رہا ہوں اسی سلسلے کو آگے بڑھا دوں اور ایک اور مدح خواں آپ کی سرزمین سے متعلق جناب محمد زید سلم ہو کی خدمت میں گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور سامعین کو اپنا کلام سنائیں۔ بر محمد والے محمد صلوات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کل ولی کا حجت بن الحسن صلوات کا علیہ والا ابائے فی آزئی سات وفق اللہ سات ولیوں حافظوں قائدوں و ناصرہ و دلیلوں آئینہ حتی زکاتوں و وطمت اوفیہ تبیلہ۔